रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी मेज़बान नदा आसिफ। नाज़रीन, आज ज़मीनी इलेक्शन का पहला मरहला जो है शुरू हुआ जाता है। जो NA 245 है, जो कि मरहूम आमिर लियाकत का हल्का था, उसमें जो है आज ज़मीनी इलेक्शन जो होने जा रहे हैं। सारी तमाम जितनी भी सियासी जमातें हैं सब अपना अपना पार्ट ले रही हैं और जमात इस्लामी जो है वो दूर बैठ के जो है बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियाँ कर रही है। किस तरह से आज ये इलेक्शन होने जा रही, कौन जो है इस इलेक्शन में जो है जीत का सारा पाने का, इस हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं PTI से शाहिद खान साहब, जमात इस्लामी से हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल रज़ाक एक्स MP भी रह चुके हैं, शाहिद भाई भी रह चुके हैं। मैं आप दोनों को खुशामदीद कहूँगी। कैसे आप लोग, खैरियत से? सर, कैसी तैयारी है आपकी? बेहतरीन है माशाल्लाह। आज थोड़ा सा टाइम रह गया है, 5 बजे में इंशाल्लाह। और अभी मैं जिधर से आ रहा हूँ बस मिठाइयाँ, आतिशबाजी। अच्छा, आपकी तो मतलब मैंने भी प्रोग्राम किया था, उसमें तो कहते हैं कि हमारी सारी सियासी जमातें और PTI सबको मतलब आज शिकस्त देगी। जी इंशाल्लाह। जो देखिए, आज उन बयानिया का शिकस्त होगा जो यहाँ कराची अवाम के साथ 37 साल से धोखे पे जो रखा गया था, रोडों के पे, नालों के सूरत में, जो यहाँ पे आवाम को बेवकूफ़ बनाने के चक्कर में जो ये वोट लेते थे ना, आज उस बयानिए को शिकस्त हो रही है। अच्छा जी। इमरान खान साहब, ये था तो हमारा सीट, लेकिन अब इंशाल्लाह आज 5 बजे के बाद पता चल जाएगा कि कराची की आवाम, खासकर NA 245 की आवाम किसके साथ हैं। आप यकीन करें निदा, कंपेन के दौरान हम जिधर कंपेन करने जाए कहते हैं भाई आप क्यों आए हो, कंपेन करने की जरूरत क्या है आपको, अच्छा, आप जाएं। अच्छा जी, ठीक है। अब्दुल रज़ाक साहब से भी उनके हम राय जानते हैं, क्योंकि NA 245 मरहूम आमिर लियाकत MNA जो है उनका हल्का था। उनकी वफ़ात के बाद जो है ये हल्का खाली हो गया था। अब ज़ाहिर है उसके लिए दोबारा से ज़मीनी इंतखाबात किए जा रहे हैं। आज जो है 5 बजे तक का टाइम है। लेकिन जो हमने अवाम की राय ली है अब्दुल रज़ाक साहब, उस पर अवाम कहती है कि जो मरहूम आमिर लियाकत थे वो हमें अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में नज़र नहीं आते थे। लेकिन शाहिद भाई बोल रहे हैं कि लोग बोल रहे हैं कि आपको कैंपेन की ज़रूरत क्या है। आप क्या समझते हैं कि आज जो है PTI जो है सारी जमातों को शिकस्त देगी? वो तो अभी चंद घंटों के बाद रिजल्ट सामने आ जाएगा। ठीक। और देखो आवाम की क्या राय बनती है। सही। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ठीक है, ज़मीनी इलेक्शन भी अपनी जगह हो जाए, लेकिन कराची के आवाम की दुखों का जो मदावा है वो बल्दियाती इंतखाबात से मशरूत है। ठीक है। और जमात इस्लामी ने बल्दियाती इंतखाबात को फोकस किया है और इंशाल्लाह जमात इस्लामी रिजल्ट देगी उसमें। जमात इस्लामी की भरपूर तैयारियां हैं, बल्दियाती इंतखाबात भी करीब हैं। 28 अगस्त जो है बल्दियाती इंतखाबात की डेट जो है अनाउंस की गई है। अब मे भी हो सकता है कि ये एक्सटेंड हो जाए, क्योंकि लास्ट जो बारिशों का जो प्रोटेक्शन थी उसको भी देखते हुए उन्होंने फिर इलेक्शन कमीशन ने डेट आगे जो है बढ़ा दी थी, 28 अगस्त की डेट दे दी थी। क्या आप समझते हैं कि ये जो इलेक्शन है बल्दियाती, क्या ये पोस्टपोन होते हुए नजर आ रहे हैं? मेरा ये ख्याल है ये बहुत बड़ी ज्यादती होगी शहरियान कराची के साथ। और 24 जुलाई को भी बारिश की जो रीज़न थी, ठीक है वो रीज़न अपनी जगह मौजूद है, लेकिन उसका प्रोसीजर और तरीक़ाकार ये है कि इलेक्शन कमीशन तमाम पार्टियों को कॉल करती है, उनसे मशावरत करते हैं, मशावरत करने के बाद कोई डेट अनाउंस करते हैं। लेकिन उन्होंने किसी पार्टी से भी मशावरत नहीं की। और फिर अगर बारिश की कोई रीज़न होती तो एक हफ्ता, 5 दिन, 10 दिन आगे करके डेट अनाउंस होता। देखिए उस पर अरबों रुपए खर्च हो चुके हैं, कैंडिडेट्स के, गवर्नमेंट की एक तैयारी थी, पीक पर चीज़ें पहुंच गई थी और अब भी ये चीज़ें आ रही है। लेकिन इसमें बारिश जो है ना, बारिश के साथ जो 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 रीज़न है, जो इनके एक शहरियान कराची के साथ एक बदसलूकी है और एक बेईमानी है, वो दरअसल उनका टारगेट, इस तरह की बातें आ रही है। लेकिन इंशाल्लाह हम उसको ऐसा नहीं करने देंगे। और अगर वो कोई इस तरह के रीज़न, हकीकत में बारिश कोई रीज़न भी है, तो वो पार्टियों को कॉल करें, उनसे मशावरत करें। लेकिन मेरा ये ख्याल इंशाल्लाह ऐसा होगा नहीं। अच्छा, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर ये डेट जो है आगे बढ़ा दी जाती है तो क्या जमात इस्लामी इस पर स्टैंड लेगी? आप कोर्ट में जाएंगे, क्या करेंगे? जमात इस्लामी इंशाल्लाह इस पर स्टैंड भी लेगी, कोर्ट भी जाएगी, इसकी मुखालिफत भी करेगी, मुजाहिमत भी करेगी, और फिर भी इंशाल्लाह जमात इस्लामी मैदान में खड़ी नजर आएगी। ठीक है जी। ये जो ज़मीनी इंतखाबात हैं इसको भी हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि आज जो है वो चल रहे हैं। किस तरह से देखते हैं, किसको सपोर्ट कर रहे हैं, कौन सी जमात के साथ जो है आज आप लोग सपोर्ट में? देखिए जमात इस्लामी तो किसी को भी सपोर्ट नहीं कर रही। ठीक है। जमात इस्लामी खुद ज़मीनी इलेक्शन में मौजूद नहीं है और न किसी को सपोर्ट कर रही है। जी हाँ। ठीक है जी। शाहिद साहब, आपने अभी रज़ाक साहब की पूरी गुफ्तगू सुनी। वो कहते हैं कि ज़ाहिर ये तो हार जी जो है वो एक है, तो आप क्या समझते हैं कि अच्छा कौन जमात जो है आपकी सपोर्ट में है, या अकेले तनहा आज आप लोग जो है सारे मैदान जो है फतह करने वाले? देखिए निदा, आज चूंकि फतह का दिन है
اور میں خوش بھی ہوں. دیکھیے آج مہاجر قوم کے ساتھ جو زیادتیاں یہاں چونکہ اس حلقے میں مہاجر قوم زیادہ رہتی ہے, جو زیادتیاں ہوئی ہیں ان کا ازالہ آج پورا کرے گی ووٹ کی طاقت سے. بدقسمتی سے مہاجر قوم کے نام پہ ووٹ لینے والے, اپنے لیے وزارتیں اور اپنے لیے عیاشیاں پورے کرنے والے, اپنے لیے بینک بیلنس بڑھانے والے, اپنی ساری ضروریات پورا کرنے کے لیے پیپل پارٹی جو کہ دشمن تھی ایک قسم کی ان کی, ایم کیو کی بات کروں گا, ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے, وزارتوں کے لیے, پورٹ اینڈ شپنگ کے لیے مہاجر عوام کا جو انہوں نے ان کی جو ساری لوگ جو قتل عام کیا ہے ان کی سوچ کا, تو آج اس کا اصل کے بدلہ ہونے والا ہے. سر مجھے بات آپ نے کہا کہ ایم کیو کی میں بات کروں گا, ایم کیو ایک زمانے میں آپ کے اتحادی رہی ہے, اس وقت یہ ساری چیزیں کیوں نہیں نظر آتی تھی کہ یہ مہاجروں کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے, کراچی کے ساتھ زیادتی, سب سے زیادہ مینڈیٹ دینے والا کراچی شہر تھا, عمران خان کو پرائم منسٹر بنانے والا کراچی شہر تھا, یہاں کے لوگوں نے بہت سپورٹ کیا تھا جب وہ پرائم منسٹر کی سیٹ پہ جا کے بیٹھے, تو کراچی کے ساتھ جو پھر تو زیادتی آپ لوگوں نے بھی کی ہے. دیکھیے جی, آپ ایم کیو کا تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, یہ ہر حکومت میں ساتھ ہوتے ہیں. ہم نے بولا کہ اس بار چونکہ ظاہری بات ہے ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے اور مینڈیٹ ایک قسم کا ملتا ہے, یہاں اردو سپیکنگ ان کو مینڈیٹ دیتے ہیں, تو چلو ان کے ساتھ زیادتی ہوتی, اس لیے تحریک انصاف نے اپنے کولیشن پارٹنر بنا کے ان کو باقاعدہ 7.25 ارب روپے فنڈ جو ان کے 7 لوگ تھے, اتنے تمام پی ٹی آئی کے ایم این ایز کو نہیں ملے جتنے ان کو ملے, کیونکہ حلقے میں جو محرومیاں ہے وہ ختم ہو. لیکن بدقسمتی سے انہوں نے صرف اپنے بینک بیلنس پورے کیے, علاقوں کے لوگوں کے مسائل حل ہی نہیں کیے, نہ تعلیم پہ توجہ دی, نہ بجلی پہ توجہ دی, نہ گیس پہ توجہ دی. اپنی لیے وزارتیں, کیا یہ ابھی 37 سال سے جو کراچی رو رہا ہے, اتنا معاشی ہب جو 90% ریونیو دیتا ہے, جو آپ کراچی کے ٹھیکیدار اپنے آپ کو سمجھتے ہو, آپ نے تو کراچی کے مسائل حل نہیں کیے. ہاں عمران خان نے تو کیے, وہ جو 2016 میں جو ایک بن منصوبہ تھا, جو گٹر میں پینگ دیا منصوبہ تھا, گرین لائن منصوبہ, وہ 2017 میں عمران خان صاحب میں جب ان کا بند ہو گیا تھا, 18 میں عمران خان صاحب جیسے آئے انہوں نے اس کے لیے جو ہے نا کوشش شروع کر لی, اور 2020 میں عمران خان صاحب نے چلا کے دکھایا کراچی کے لیے. کراچی کے لیے انہوں نے سرکار ریلوے پہ کام شروع کیا, کراچی کے لیے کیپور منظورہ 2023 کے اینڈ میں ختم ہونے والا ہے, اس پہ عمران خان صاحب نے سنجیدگی ظاہر کی. کراچی بارشوں کے بعد ڈوبتا تھا, آپ دیکھ لیں جا کے 4 بڑے نالے, محمود آباد نالا, کرنگی نالا, گجر نالا, یہ وفاقی گورنمنٹ, یہ اصل کے لوکل گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے, لیکن وفاقی گورنمنٹ نے 4 بڑے نالے بہترین قسم کے سائڈ پہ سڑکیں بنا کے اس کو بنایا, صاف کروایا, اور تاکہ کراچی کا پانی کا نکاسی کا انتظام پورا ہو. باقی جو دیگر نالے ہیں 241 نالے, چھوٹے نالے کی بات کروں گا, وہ ابھی تک صاف ہی نہیں ہوئے. یہ تھے نا پیپل پارٹی کے ساتھ کولیشن پارٹنر بھی تھے, پی ایم ایل این کے ساتھ بھی رہ چکے تھے, اس وقت تو اتنے کام نہیں ہوئے جتنے تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں ہوئے. ٹھیک, عبدالرزاق صاحب, چارے صاحب بولتے ہیں کہ سنجیدگی سے جو ہے عمران خان صاحب نے کراچی کو لیا, اور K4 منصوبہ, گرین لائن منصوبہ, اور باقی جو کراچی کے 3 بڑے نالے ہیں اس کو جو ہے مطلب پی ٹی آئی نے, عمران خان صاحب نے فلی فوکس کیا تھا. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ فوکس جو تھا, یہ عوام کو مطلب آ کے افتتاح کر دینا, گرین لائن چلتی نہیں ہے, اور جو ہے K4 منصوبہ وہیں کا وہیں ہے, جو نالے صاف کیے تھے آج وہ مطلب پورے بھرے ہوئے مطلب اوور فلو نظر آ رہے ہیں, ہمیں کچھ ابھی تک معاملات بہتر تو نہیں نظر آ رہے. اگر کراچی کو کوئی اون کرتا تو کراچی کی یہ حالت نہ ہوتی. بدنصیبی سے شہریان کراچی کے ساتھ کسی نے بھی وفا نہیں کی, اور شہر کراچی کو کسی نے بھی اون نہیں کیا ہے. متحدہ قومی موومنٹ کی اگر بات آتی ہے تو انہوں نے حق پرستی کے نام پر ہمیشہ کراچی کے حقوق پر ڈاکے ڈالے. وہ جس پارٹی کے ساتھ بھی گئے, اپنی ذاتی مفادات کا ان کا ایجنڈا تھا, ان کے ساتھ گئے. اور بڑا جو ہے آپ اس کو دیکھیں کہ ایک سیاسی پارٹی جس کو کراچی نے ہمیشہ ووٹوں سے نوازا, عزت سے نوازا, ایم پی ایز, ایم این اے, سینیٹر دیے, اور وہ کبھی بھی اپوزیشن میں نہیں رہی. اس کا پورا ٹریک ریکارڈ دے گا. وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ گورنمنٹ میں, کولیشن گورنمنٹ میں رہی ہے, نون لیگ کے ساتھ رہی ہے, پی ٹی آئی کے ساتھ رہی ہے, لیکن شہر کراچی کو اس حال تک پہنچایا ہے کہ آج شہریان کراچی پانی کے بوند بوند کو ترس رہے ہیں. بجلی ناپید ہے, گیس ناپید ہے, کراچی کا پورا انفراسٹرکچر تباہی سے دوچار ہے, تعلیمی نظام تباہ ہو چکا ہے, صحت کے ادارے. کراچی جو ہب ہے, جو آپ کو 65% جو ہے ریونیو دیتا ہے ملک کو, 95% ریونیو وہ سندھ کو دیتا ہے, اس کے باوجود اس کو کوئی بھی اون نہیں کر رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی آج کل بات کر رہی ہے کہ ہم با اختیار ہے, ہمیں ووٹ دیا جائے, ہم صحیح کر سکتے ہیں. لیکن معذرت کے ساتھ پیپلز پارٹی نے پچھلے چند سالوں میں 5000 ارب روپے کا ڈیولپمنٹ بجٹ سندھ اسمبلی سے پاس کیا اور خرچ بھی کر دیا ہے, لیکن 3 کروڑ شہریان کراچی کو یہ بجٹ کہیں بھی نظر نہیں آ رہا ہے.
ہمیشہ پیپلز پارٹی نے بھی شہریان کراچی کو تاریکی پستی اور پسماندگی کی طرف دھکیلا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں شہریان کراچی نے سب سے زیادہ ووٹوں سے، ایم پی اے سے، ایم این اے سے، سینیٹر سے اور عزتوں سے پی ٹی آئی کو نوازا ہے. 3 سال انہوں نے 2 درجن زیادہ ایم پی ایز دیے، 1 درجن زیادہ ایم این ایز دیے. صدر مملکت خداداد پاکستان کراچی سے تھا، گورنر ان کا تھا، وزیر پانی ان کا تھا، وزیر بجلی وفاقی یہاں سے تھا. ہماری جو ایک ایم این اے تھے، کیا نام تھا، جو بلدیہ سے کامیاب ہوئے تھے، وہ تو الیکشن سے پہلے کچرا کنڈیوں کے ڈھیر پر بیٹھ کر اور نالوں کے کنارے کھڑے ہو کر انہوں نے کہا کہ اگر ہم منتخب ہوتے ہیں ہماری حکومت. قادر بندوخیل صاحب کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں 250 سے، وہ تو ضمنی بندوخیل ضمنی پر آئے تھے. اس سے پہلے بلدیہ کا مجھے لگا شاید. جی وہ نام میرے ذہن سے نکل گیا، شاہد بھائی کو یاد ہوگا نا. تو وہ کھڑے ہو کر نہیں 250 وہ سے. ٹھیک ہے جی. تو وہ یہ کہتے تھے کہ اگر ہم آتے ہیں تو نالے بھی صاف کریں گے، کچرے بھی صاف کریں گے اور کراچی کا کوئی مسئلہ باقی نہیں رہے گا. لیکن یہ سوال تو بنتا ہے شہریان کراچی کی طرف سے کہ پی ٹی آئی نے ان تمام اختیارات کے باوجود شہریان کراچی کو کیا دیا. پھر خان صاحب خود شہر کراچی آئے، انہوں نے 1100 ایک دفعہ انہوں نے 160 ارب روپے کا پیکیج اعلان کیا. دوبارہ جب وہ آئے 1100 ارب روپے کا پیکیج اعلان کیا. تو 1100 ارب روپے پیکیج کہاں پر؟ ہمیں تو نظر نہیں آ رہا ہے. یہ سوال تو ہم بھی کرتے ہیں پی ٹی آئی کے آپ کے برابر میں شاید خان صاحب بیٹھے ہوئے، تو وہ 1100 ارب کہاں پر ہیں سر؟ اچھا ندا، بات یہ ہے کہ ہم آتے ہیں، ٹاک شوز ہوتے ہیں، چلے جاتے ہیں، اس میں ہم جھوٹ اور سچ بولتے ہیں. یہ کب تک ہوتا رہے گا؟ اس پہ بھی آتا ہوں 1100 ارب پہ. سچ بولے، جھوٹ نہیں بولے. میں آپ کو بتاؤں، اچھا یہ میرے بھائی بیٹھے ہوئے جماعت اسلامی کے، انہوں نے ابھی بات کی. پہلے تو ایم این اے ایم پی اے کا کام نہیں ہوتا یہ جو گٹر نالے. چلو اس پہ آتے ہیں. ان کے حلقے میں جائیں، ان کا ایک ایم پی اے ہے، ادھر جائیں نا لیاری میں، تو وہ ہلکا دیکھیں آپ آدھا زمین کے اندر چلی جائے گی، آدھا اوپر ہوگی. اتنی گندگی ہے وہاں پہ. آپ مجھے بتائیے آپ کے ایم پی اے نے کیوں نہیں صاف کیا؟ یہ سراسر باتیں ہیں. عمران خان صاحب نے اگر 1100 ارب روپے کا اعلان کیا تو اس میں سندھ گورنمنٹ کے وفاق کے 68% تھے، باقی 32 جو ہے نا یہ سندھ گورنمنٹ کی جو کولیشن پارٹنر، جو کولیشن ملا کے نا یہ بنانا تھا. ٹھیک ہے، اس کے اندر ملیر ایکسپریس ہائی وے کا جو بلاول صاحب نے پچھلے سال افتتاح کیا تھا، اب بنائے نا، کیوں نہیں بنا کے دے رہے؟ بنائے. وہ باقی گورنمنٹ نے تو اپنے پیسے دے دیے تھے، ان کے پیسے کہاں ہیں؟ اس کے علاوہ یہ گرین لائن منصوبہ بھی اسی کے اندر شامل تھا، سرکر ریلوے بھی اسی میں شامل تھا، کیپور بھی اس میں شامل ہے. یہ سارے منصوبے جو کام چل رہے تھے یہ 1100 ارب روپے والے تو تھے. ٹھیک ہے، مجھے تو اس چیز کے اچھا اس کے علاوہ ان کے تمام ایم این ایز میں بولتا ہوں نا، اس دن میرے ساتھ آپ نے بٹھایا تھا نا ایم کیو ایم کا نمائندہ، ان کو پوچھے نا کہ آپ کے ایم این ایز کو کتنے پیسے ملے. 7 ایم این ایز کو آپ لوگوں کو 7-8 ارب روپے ملے تھے، کہاں گئے؟ وہ کہتے کہاں ملے؟ میں بتا رہا ہوں نا، میں اگر وہ انکار کرے تو میں لائے میرے ساتھ بٹھائیں، ایک دفعہ صرف انکار تو کرنے دے کہ آپ کے سامنے میرے مطلب ریکارڈ پر وہ چیز انہوں نے میرے وہ نہیں اس سے انکار نہیں کیا تھا. اگر وہ انکار کریں پھر لائیں، یا تو وہ سیاست چھوڑ دیں گے یا میں چھوڑ دوں گا. میں حقیقت بتا رہا ہوں. اس کی ایم این ایز کو، ان کے ایم این ایز کو باقاعدہ فنڈ، ایسے تو نہیں حکومت میں بیٹھے رہے، آخر کچھ لیا تو صحیح. تو ایم کیو ایم کے کارکنان ذرا ان سے پوچھے بھائی جان آپ کو اتنے پیسے ملے ہیں، آپ نے کہاں خرچ کیے ہیں؟ ہمارے مسائل تو ویسے کے ویسے ہی ہے، کراچی کے مسائل آج ویسے کے ویسے ہی ہے، نہ بجلی ہے، نہ پانی ہے، نہ گیس ہے، گلوں کی گٹر نالے، یہ وفاق کے کام نہیں تھے. تحریک انصاف نے اپنے ایم این ایز کو 1.25 ارب روپے دے کے گلی کوچے بنائی، سڑکیں بنائی. منگو پیر روڈ کو دیکھ لیں، ٹوٹا پوٹا روڈ تھا. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ یہ جو بنس روڈ کی گلیاں وغیرہ یہ ایم این ایس ایم پی ایس کے کام نہیں ہوتے، بلدیات کے کام ہوتے ہیں. شاہد صاحب میں آپ کی بات سمجھتی ہوں. ایک ایم این اے کا کام ہوتا ہے لیجسلیشن کرنا، ٹھیک ہے، ایم پی کا کیا کام ہوتا ہے ذرا مجھے یہ بتا دیجیے. یہ بتائیں گے نا ابھی آپ کو عبدالرزاق صاحب، ایک ایم پی اے کی کیا ذمہ داری ہوتی ہے؟ انہوں نے کہا نا ابھی کہ سڑکیں نہیں بنائی. سچی بات یہ ہے نا کہ اگر ہم اس ملک کے سسٹم اور نظام کو دیکھیں، ایم پی اے ہو، ایم این اے ہو، یا چیئرمین ہو یا کونسلر ہو، سب عوام کے بنیادی مسائل کے حل کے نام پر اور اس کی فیسیلیٹیشن کے نام پر ووٹ لیتے ہیں. وہ اسمبلیوں میں جاتے ہیں، کونسلوں میں جاتے ہیں، اور وہ ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ حل کر کے دیں. وہ کس سسٹم سے، کس سورس سے حل کر کے دیتے ہیں؟ ایک منتخب نمائندے کے بیک پر ہزاروں ووٹرز کی سپورٹ، عوام کی سپورٹ ہوتی ہے، اور وہ اس کو حل کر کے دکھائے، اس کی ذمہ داری بنتی ہے. لیاری کا ایک ایم پی اے جماعت اسلامی کا جس کا نام ہے عبدالرشید،
عبدالرشید نے سندھ حکومت کے ناک میں دم کیا ہوا ہے، اور آپ اگر پورے ایمانداری سے اگر پورے شہر کراچی سے منتخب ہونے والے ایم پی ایز کا تجزیہ کرتے ہیں تو واحد ایک ایم پی ہے جو آئے دن اپنے حلقے کے عوام کے مسائل کے لیے میدان عمل میں ہوتے ہیں، لڑ رہے ہوتے ہیں، جھگڑ رہے ہوتے ہیں، اور ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ جو بھی وہ ریلیف دے سکتا ہے اس کو دے پاتے ہیں۔ ایک بات تو یہ، اب دیکھیں اگر ایک ایم پی اے اتنا کر سکتا ہے، اس کی جگہ اگر دو تین درجن ایم پی ایز ایک ساتھ کھڑے ہو جائے اور عوام کے حقوق کی یا شہریان کراچی کے لیے آواز بلند کرے، یہ ایک بہت بڑی آواز بن جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کی ایک بنیادی ذمہ داری جب اسمبلی کے اندر ہوتے قانون سازی بھی ہوتی ہے۔ اب دیکھیں یہاں اس سندھ اسمبلی کی میں بات کر رہا ہوں، پی ٹی آئی کی بھی ایک بہت بڑی تعداد منتخب ہوئی تھی، پھر ایم کیو ایم ان کے پارٹنر تھے، ان کی بھی ایک بہت بڑی تعداد تھی۔ ایک اتنی بھاری بھرکم تعداد کے باوجود اگر وہ سندھ حکومت کو لگام نہیں دے سکے تو پھر عوام سے وہ کس مطلب عوام سے اس کے بعد پھر کیا اور کیا اختیارات ان کو چاہیے؟ پھر یہ ہے کہ جو فنڈ ان کو ریلیز کیے گئے تھے ایم این ایز کو، وہ فنڈ بھی اربوں میں بنتے ہیں، وہ فنڈ کس جگہ لگے ہیں اور کہاں لگے ہیں ہمیں تو کہیں بھی اس طرح عبدالرشید کی کارکردگی کا پوچھے، باقی تو سارے خراب ہیں۔ ٹھیک ہے جی، میرا سوال یہ تھا کہ ایک ایم پی اے کی کیا جو ہے پوزیشن، مطلب پوزیشن تو سبھی کو پتا ہے، اس کے اختیارات کیا کیا ہوتے ہیں، کس کس طرح سے اپنے اختیارات استعمال کر سکتا ہے، یہ تھوڑا سا اس چیز کو واضح کیجئے، کیونکہ جو ہے اس میں دو بنیادی دیکھیں، ایک کوئی بھی ایم پی اے یا ایم این اے ہو، ایک تو بنیادی ذمہ داری اور کام یہ ہے کہ وہ اسمبلی میں جا کر قانون سازی کرے، ٹھیک ہے۔ دوسرا اہم کام یہ ہے کہ وہ اپنی علاقے کے عوام کا کوئی بھی مسئلہ ہو اس کو ہائی لائٹ کرے، اس کے لیے بھرپور آواز اٹھائے، اس کے لیے اسٹرگل کرے، اس کے لیے ان تمام اداروں کے پاس جائے، ان سے کام لے، واٹر بورڈ ہو، سیوریج بورڈ ہو، نادرہ کے مسائل ہو یا کوئی بھی مسئلہ ہو۔ تو الحمدللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ عبدالرشید جو ہے اس حوالے سے، یہ میڈیا پر بھی یہ بات رپورٹیں آئی ہیں کہ ریکارڈ پر ہے کہ واحد وہ ایم پی ہے کراچی کا جو آئے دن میدان عمل میں ہوتے ہیں، اسٹرگل کرو، ہاسپٹلس کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے، اسکولوں کے حوالے سے، منشیات فروشوں کے خلاف انہوں نے اسٹرگل کی، منشیات کے اڈے ختم کرائے، وہاں پانی کے مسائل کے حوالے سے ان کے دھرنے ہوئے ہیں، ان کی جدوجہد ہوئی، ان کے مظاہرے ہوئے، اور کافی حد تک ابھی بیچ میں کے الیکٹرک کے خلاف جنہوں نے پروٹیسٹ کیا تھا، ان کو اریسٹ کر لیا گیا تھا، کے الیکٹرک کے حوالے سے اگر پولیس کے اریسٹ عبدالرشید ہوتے، اگر مظاہرے میں ہوتے عبدالرشید، دھرنوں میں ہوتے عبدالرشید، سندھ اسمبلی میں آواز ہوتی تو عبدالرشید۔ کہاں کی بات کر رہے ہیں؟ پاکستان کی؟ کراچی لیاری کی بات کر رہے ہیں، لیاری میں ایم پی اے۔ آپ عبدالرشید بھائی کو ایک طرف رکھیں اور کراچی کے ایک سیکنڈ شاہد بھائی، کراچی کی تمام ایم پی اے، میں ایک پارٹی کا نام نہیں لے، تمام ایم پی اے دوسری طرف رکھے اور اس کی کارکردگی کو۔ ٹھیک ہے جی، صحیح ہے۔ اب شاہد صاحب کہتے ہیں کہ جو ہے جماعت اسلامی کے ایم پی عبدالرشید صاحب جنہوں نے کیا کیا، لیکن آپ کے جو اتنے سارے ایم پی اے تھے بقول جو ہے عبدالرزاق صاحب کے 2 درجن ایم پی اے، انہوں نے کیا کیا؟ ندا سنیں، میری بات غور سے سنیں، یہ کہہ رہے ہیں 2 درجن ایم پی اے، انہی 2 درجن ایم پی اے ہو یا 1 درجن ہو، لک ککھ دونوں برابر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں لوڈ شیڈنگ کی صورتحال کیا تھی، اب لوڈ شیڈنگ کی صورتحال کیا ہے؟ تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں سے پہلے حالات کیا تھے، نہ بس چلتا تھا کراچی کے اندر، نہ جو ہے نا اس کے لیے جو ہے نا سرکار ریلوے کا کوئی بندوبست تھا، مطلب کوئی روڈوں کا حال تو بدترین تھا، کوئی تھا۔ ابھی بھی آپ میرے ساتھ چلیں نا، ابھی آپ کو نظر نہیں آئے گا، میں بتا رہا ہوں نا آپ کو، آپ ہمارے ساتھ چلیں، آپ کو میں منگومیر روڈ گھما کے لے آؤں، آپ دیکھیں گے نا کہ واقعی میں کہاں آیا ہوں، یہ تو کینیڈا ہے، آپ کو پتہ چل جائے گا بہترین قسم کی لائٹنگ، بہترین قسم کا روڈ یہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے بنایا ہے۔ تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں آتے ہی منگوپیر روڈ، اس کے علاوہ ابھی چلتے ہیں شاہد بھائی، ابھی چلتے ہیں، آیا ہمارے پاس بنارس روڈ، آپ یقین کریں منگوپیر روڈ کی یہ حالت ہے نا کہ انسان اس پر سفر نہیں کر سکتا۔ وہ جو آگے والا ہے نا، پھر ہماری گورنمنٹ ختم ہو گئی تھی، اس کی بات نہ کریں جو آگے اجتماع گاہ کی طرف جاتا ہے۔ اچھا دوسری بات، کراچی کے اندر میری بات سنیں، میں نے پہلے آپ کو کہا لک اور کک دونوں برابر ہوتے ہیں، ہم کوئی گورنمنٹ میں نہیں ہے یہاں پہ، یہ گورنمنٹ کا کام ہوتے ہیں، لیکن تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں پیٹرول جب ہوئے مہنگائی ہو گئی، ایم کیو ایم نے تحریک انصاف کو مہنگائی پہ چھوڑا تھا، 149 روپے تیل ہو گیا تھا، اب تو 224 230 روپے ہو گیا، اب تو مہنگائی کم ہو گئی میرے خیال میں نا، اس لیے جو ہے نا ان کی کولیشن پارٹنر بنی ہے، اس لیے جو ہے نا تحریک انصاف، یہ جو حالات تھے کرونا جیسی وبا، یہ سال میں یا 100 سال میں ایک بار آتی ہے، اور یہ بہت بڑی وبا
اس کے باوجود تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں اگر یہ ان کی گورنمنٹ میں پی ڈی ایم کی مشترکہ گورنمنٹ میں آتی تو پتہ نہیں پاکستان کہاں تک جاتا. وہ پاکی عالمی بینک نے عالمی وبا تھی, ساری کنٹریز نے اس کو فیس کیا, یہ صرف پاکستان کے اوپر یہ وبا نہیں آئی تھی. پاکستان کے اندر اور بہت زیادہ پاکستان پہ جو ہے فنڈز ملے تھے جو کہ خان صاحب کو پرسنلی دیے گئے تھے, تو وہ سارے فنڈز ہیں. میری بات سنیں, پاکستان کے اندر دیکھو خرچ ہوئے ہیں, احساس پروگرام چلا ہے, لوگوں کو پیسے ریلیف دیا گیا, راشن دیا گیا ہے. یہاں جو راشن ہے 8 ارب کا, یہ تو MQM کے پیٹ میں چلا گیا. باقی صوبوں میں جو تھا اس کو باقاعدہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے دیا ہے. تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے وبا پہ, وہ خوش نصیب ملک ہے پاکستان جو کہ 5 وہ ملکوں میں شامل ہے جس نے بہترین کارکردگی دکھائی کرونا کے اندر. یہ ہم نہیں کہہ رہے, یہ عالمی بینک کہہ رہا ہے. تو یہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے کیا. تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے یہاں پہ کراچی میں جتنے بھی کام کیے ہیں, چاہے سرکل ریلوے کا لے لے, چاہے گرین لائن منصوبہ لے لے, چاہے MNAs MPS کے فنڈ لے لے, چاہے بجلی کے خلاف احتجاج لے لے, چاہے گلی کوچے لے لے, یہ تحریک انصاف کا کام نہیں تھا, MNAs MPS کے کام نہیں تھے, لیکن ہم نے کیے. بدقسمتی سے 90% ریونیو سندھ گورنمنٹ لیتا ہے, 1 روپے خرچ نہیں کرتا. بتا رہے ہیں اس لیے فنڈ دیے جاتے ہیں ترقیاتی کام, کہ جب آپ گلی کوچے میں جائیں گے, روڈوں پہ گاڑیوں سے ٹیکس وصول کرتے ہیں. FBI سب سے زیادہ ٹیکس کلیکشن کس کی دور میں ہوا؟ انڈسٹری جو فیصل آباد کی تھی, ایکسپورٹ, آپ ہمارے ایکسپورٹ اٹھا کے دیکھ لیں, باقی PDM کی تمام جماعتوں کی ساری حکومتیں اٹھا کے دیکھ لیں 30 سال کی, تحریک انصاف کی 3-3.5 سال کی گورنمنٹ اٹھا کے دیکھ لے کہ کس کا ٹیکس کلیکشن اور کس کا ایکسپورٹ زیادہ ہے, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. 5.8% GDP گروتھ تھا. انہوں نے تو, ہم تو 11% 8% مہنگائی ہوتی تھی, انہوں نے تو 42% تک مہنگائی تک پہنچایا, اور ابھی تک مہنگائی نظر نہیں آ رہی. عوام کا کمر ہی توڑ دیا ہے. جماعت اسلامی ہمارے بھائی ہیں, لیکن یہ پہلے صحیح ٹریک پہ تھے جب ہمارے ساتھ تھے, یہ اصل کے ٹریک سے ہٹ گئے, اس لیے ان کے MNAs MPS کوئی ووٹ نہیں دیتا. ان کے جلسے بڑے, میں بتا رہا ہوں نا, ان کے جلسے بڑے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کا جو بیانیہ ہوتا ہے بہت اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں میرے بھائی, یہ ماشاءاللہ. لیکن ان کو ووٹ کیوں نہیں پڑتے؟ کیونکہ ان کو عوام نے ان کو بھی ابھی پہچان لیا کہ یہ تو ایک جگہ پہ تو کڑی ہونے والی جماعت تو نہیں ہے. اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. نواز شریف کو کون چور سمجھتا تھا؟ ہمارے ساتھ جب یہ تھے سمجھتے تھے نا ان کو چور. جب ہم سے ہٹ گئے, وزارت عظمیٰ کے لیے جماعت اسلامی نے ان کو ووٹ دے دیا. اب آپ اس چیز کے یقین کریں, عوام کوئی بیوقوف تو نہیں ہے نا, عوام تو سب سمجھتی ہے کہ بھائی یہ کس قسم کا نظریہ ہے آپ کا, اس لیے عوام ان کو ووٹ نہیں دیتی. لیکن آپ یہ سوچیں نا, جو کراچی کی شکل بدلی وہ نعمت اللہ صاحب, بس ان کے دور میں آپ ان کی کارکردگی دیکھیں, وہ جو ایک روشنی کا شہر کلایا جاتا تھا نا, اس دور سے روشنی کا شہر کلایا جاتا تھا. اور آج آپ دیکھیں, میں اپنے پارٹی کے ڈیفائن نہیں کر رہی کسی کو, لیکن جو بات حقیقت ہے آپ سب کو جب پارٹی نے مجھے, میں جواب دیتا ہوں, جب پارٹی نے مجھے پریزیڈنٹ بنایا تو میں نے اس کو یہ نہیں دیکھا کہ جو 22 سال سے پارٹی والا ہے اس کو ترجیح دوں. میں نے اس کو دیکھنا ہے جو سب سے ایکٹیو آدمی ہے نا, بھلے 2 مہینے سے اس کو دوں. نعمت اللہ صاحب پرانی بات ہو گئی, ابھی آئے آپ میدان میں نا, لوگوں کو دیکھ کے لوگ نظریے کو دیکھتے ہیں. پرانے مردے گڑے جو, اب پھر وہی والی بات ہے, زندہ ہے بھٹو, بھٹو نے جو کام کیا اس کے نام پہ ابھی تک لوٹ مار ہو رہی ہے. پھر وہ بھٹو نے بھی تو بڑے کام. ٹھیک ہے جی, ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جو شاہد صاحب کی جو گفتگو تھی, انہوں نے کہا اپنی گفتگو میں کہ جماعت اسلامی جو ہے, جو ان کی پہلے کارکردگی تھی, اب وہ اپنے جو ہے ٹریک سے ہٹ چکے ہیں. وہ کس ٹریک پہ چل رہی ہے جماعت اسلامی؟ ایک شارٹ بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جو ہے اس پہ گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیں. جی ناظرین, خوش آمدید. بریک سے پہلے گفتگو چل رہی ہے شاہد صاحب کی. شاہد صاحب کہتے ہیں کہ جماعت اسلامی اب اس ٹریک پہ ہے نہیں جو پہلے کا دور تھا. عبدالستار اخوان صاحب کا ہو, نعمت اللہ صاحب کا دور, ایک نظریہ تھا ان کا, وہ اس نظریہ پہ ہے نہیں. تو شاہد صاحب کیا نظریہ تھا وہ, کیا جو ٹریک ہے جو اب جماعت اسلامی اس پہ اتری ہوئی نظر آ رہی ہے؟ جی ندا, آپ کو پتا ہے کہ KPK کے اندر جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کولیشن پارٹنر تھے, اور وہ نظریہ تھا کہ جب پاکستان کی جو 37 سال سے جو پاکستان کے اوپر یہ جو مافیا قابض تھا, زرداری صاحب لے لے, نواز شریف صاحب لے لے, جو انہوں نے باری باری کہہ کے اس ملک کے اس کا جو حال کیا تھا, وہی نظریہ تحریک انصاف کا بھی تھا, وہی بیانیہ تحریک انصاف کا بھی تھا, وہی جماعت اسلامی کا بھی تھا. آپ ان کے بیانات اٹھا کے دیکھ لیں نواز شریف صاحب کے خلاف, ان کے ریلیاں اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. جب آپ وزارت عظمیٰ کا الیکشن آیا تو اس میں ہم نے دیکھا کہ جب ووٹنگ ہو رہی تھی تو جماعت اسلامی نے
नवाज शरीफ साहब को वोट किया। मैं खुद बजाते खुद सियासत से हट के मैं शौक हो गया, मैंने बोला ये मैं शायद ख्वाब देख रहा हूँ, ये जमात इस्लामी नहीं हो सकती, लेकिन वो जमात इस्लामी ही थी जिसने नवाज शरीफ साहब को वोट डाला। सही। तो कहाँ गया बयानिया, कहाँ गया फिर नजरिया? इसलिए तहरीक इंसाफ के साथ इनके मतलब बहुत बातें नहीं मिल रही थी, फिर ये हमसे अलग हो गए। और सियासत में ये नहीं है कि बिल्कुल हल्फ आखिर है, बाद में कोलिशन पार्टनर ये तो जब होता है तो बन सकते हैं। ठीक है, जैसे जब हो सकता है कि अब फ्यूचर में आप लोगों के साथ जो है वो अगर मौका मिला तो वो हुकूमत। जी बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। मैं देखो ये बिल्कुल हल्फ आखिर नहीं है, लेकिन जब आप अपने नजरिए से हट जाते हैं, जब लोग अवाम जज करती है, जज देखती है, उसके बाद आप देख लें इनके MNA MPS की सीटों में, NA और PS की सीटों में जो है ना कमी आई है, इनकी जो मकबूलियत में इंतहाई कमी आई है। ये इसलिए बदकिस्मती से कराची, इस पूरी कराची से, पूरे सिंध से ये एक सीट लेने में कामयाब हो गई थी। अगर ये वही बयानिया रखते, वही जो पहले इनका था, तो मुझे लगता था कि जिस तरीके तहरीक इंसाफ ने अगर 14 सीटें ली थी तो ये लोग कम से कम 7 आधे सीटें लेते। जिस तरह इनकी जलसों में जो ना लोग आते हैं, जिस तरह ये बयानिया रखते हैं, अगर वो उसी बयानिए से नहीं हटते तो आज ये बिल्कुल कामयाब होती। ठीक है जी, अब्दुल रज़ाक साहब। एक तो पहली बात तो ये है कि ये जो मंगोपी रोड के हवाले से बात की, मंगोपी रोड की वीडियो मेरे पास है, वो वीडियो क्लिप वो मैं आपको व्हाट्सअप कर दूंगा। बदतरीन हालत है, आप यकीन करें। मैं ये समझता हूँ कि वहाँ से इनका MPA MNA भी वहाँ से हुकूमत, सूबाई हुकूमत पीपल्स पार्टी के पास है, और MQM इनकी पार्टनरशिप थी। मैं ये समझता हूँ कि अगर किसी में और दम खम ना होता ना तो अपनी सीट से इस्तीफा देते थे। वहां निदा कभी आप चक्कर जरूर लगाए, मैं साथ जाता हूँ। इंसान जब वहां से गुजरता है ना तो ऐसा महसूस होता है कि हम कोई 200 साल पहले के जमाने में। और मंगोपी रोड की ये जो हालत और सूरत हाल, इनका MNA तो हमेशा वहां से गुजरता है, अल्हम्दुलिल्लाह। कभी इस हवाले से शायद कोई दर्द, कोई एहसास भी उनको ना हुआ। दूसरी बात यह है कि जमात इस्लामी ये वो जमात है कि अभी जब सेनेट के चेयरमैन का इलेक्शन हो रहा था तो अपोजिशन हुकूमत PTI, नून लीग, पीपल्स पार्टी, MQM सब एक साथ होकर और किसके कहने पे, किसके डंडे पे सब चेयरमैन सेनेट को वोट दे रहे थे। अगर मैदान में उनके अपोजिट कोई खड़ा था तो वो जमात इस्लामी था। अभी भी ये जो PTI गवर्नमेंट के खिलाफ जो तहरीक एतमाद पार्लियामेंट के अंदर आई, तो ये वाहिद जमात इस्लामी थी जो अकेले खड़ी थी और इन तमाम चीजों के हवाले से सबको बता रहे थे। उन किसी का साथ नहीं दिया, इसलिए नहीं दिया कि मैं ये समझता हूं कि ये आवाम के सामने अभी एक्सप्लेन करे कि PTI और PDM में फर्क क्या है। वो MQM जिसको कातिल आजिम कहते थे उसको अपने साथ मिलाया, उसी के नाम पे कराची से वोट लिए। जब गवर्नमेंट बनाने का टाइम आया तो उसी MQM को PTI ने अपने साथ मिलाया, और फिर उसी MQM को मनाने के लिए खान साहब खुद 90 पर खुद MQM के मरकज पर तशरीफ लाए, PDM भी तशरीफ ले आए, वहां सीट दरेज हो गए, खान साहब भी तशरीफ लाए और उनसे दरखास्तें करते रहे कि खुदा के लिए हमें वोट दे, हमें सपोर्ट करे। हुकूमत लेने के लिए, इख्तियारात लेने के लिए, मुफादात लेने के लिए बहुत ज्यादा फर्क आपको इसी झंडे में नजर नहीं आएगा। ठीक है, किसी के जज्बात के साथ खेलना वो तो अलग से बात है। आज ये जो सूरत हाल है इसमें PDM का एजेंडा, PTI का एजेंडा कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं। जमात इस्लामी का अपना एक स्टैंड है, अपने नजरिए के साथ, सच्चाई के साथ खड़ी है। और आज भी शहर कराची में जमात इस्लामी का जो स्टैंड है, जमात इस्लामी तो PTI के मुकाबले में बहुत छोटा स्टेक होल्डर है। जमात इस्लामी के पास तो एक MPA है, PTI के पास 2 दर्जन MPAs, 1 दर्जन MNAs, गवर्नर, और सारी चीजें इनके पास होते हुए आज मैं आपसे निदा एक बात कह रहा हूँ, जमात इस्लामी की आवाज क्यों इतनी तवाना है? हर तबका फिक्र इस वक्त शहर कराची में, हर जुबान से ताल्लुक रखने वाले, हर तबका फिक्र के लोग आपको ये कहते हुए नजर आएंगे कि हाल सिर्फ जमात इस्लामी है, हम अजीज नहीं वो ईमान के साथ खड़े। मैं नहीं आपको ये बात बताऊं, बात हकीकत आप ये देखें कि अभी जो गुज़िश्ता दिनों बारिशें हुई थी, फैसला आपने नहीं करना, नहीं मैं एक बात कह रही हूँ, गुज़िश्ता दिनों जो बारिशें हुई थी, अब उसमें देखें कि कौन सा हमारे सिंध गवर्नमेंट का कोई नुमाइंदा जो है जो मर गए हिसाब किताब करते, सिर्फ मुझे नजर आया हाफिज नहीं था और बाकी उनके दिल में दर्द था, उनकी आंखों में आंसू थे। मैंने देखा, मैं डिफाइन नहीं करी, मैं अभी ये बात फिर भी कह रही हूँ, यहाँ पे क्लियर बात बोली ताकि लोगों को ये ना लगे कि शायद मैं सपोर्टर हूँ, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन बात यह है कि
जो बताएं, बात बताएं, आपको भी हकीकत जवाब है, देते हैं। जी दो जी, दो जो बात कोई हकीकत बात है नहीं। उसको बयान करना चाहिए। हाँ ठीक है, मैं बैठा मैं अपनी हूँ। बात देखिए मेरी मुकम्मल- अच्छा, इनसे नवाज शरीफ का सवाल तो करें मैं पहले। अपनी जी, बात जी, वोट दिया था, जी, क्यों मैं दिया अपनी था? बात मुकम्मल करता हूँ, मैं अपनी बात उसमें मुकम्मल क्या करता अच्छाई हूँ। नजर आई थी दोबारा? मैं अपनी बात मुकम्मल करता हूँ और बात यह है कि जब के इलेक्ट्रिक के खिलाफ पिछले 5 साल से जमात इस्लाम मैदान में, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमात इस्लामी के इलेक्ट्रिक के खिलाफ गई, धरनों में, एहतिजाज में, और ईट स्ट्रोक जब यहाँ शहर कराची में आए थे हजारों लोग उसमें उसकी डेथ हो गई थी। 4 साल पीटीआई गवर्नमेंट में रही, तो खान साहब ने क्यों उस पर स्टैंड नहीं लिया? खान साहब ने क्यों शहरियान कराची के उस हमने दुख अपने दर्द दौर और अब हुकूमत तो के सारी अंदर चीजें उसके ओपन हो खिलाफ गई। अब तो इदारों सारी के साथ चीजें तमाम ओपन हो गई एमएनएज कि एमपीएस ने के इलेक्ट्रिक एहतजाज को किया सपोर्ट है, करने वाले हेड कौन ऑफिस के खिलाफ एहतजाज के किया है, इलेक्ट्रिक का जो सब ओनर कुछ है, रिकॉर्ड पे मौजूद के है। इलेक्ट्रिक का हमारे जो- दौर में आप के इलेक्ट्रिक के का जो इलेक्ट्रिक ओनर की है, लोड उसको शेडिंग का सपोर्ट टाइमिंग करने देख वाले ले कौन है? और अभी का अगर टाइम आपको देख मैदान ले, अमल में आपको नजर सब आए तो अंदाजा का हो जमात जाएगा। इस्लामी, जमात इस्लामी हफीज नईम रहमान के इलेक्ट्रिक का मुकदमा अभी तक लड़ रहे हैं। बारिशों में अगर कोई मैदान अमल में तो जमात इस्लामी, कोरोना के उस बंद गलियों में अगर कोई घरों गली कोचों तक पहुंचाए तो जमात इस्लामी, ठीक है। वाटर बोर्ड के हवाले से वो जमात इस्लामी, और जराइम पेशा के खिलाफ बात हो जमात इस आपको वक्त तो डिंगी शहर मच्छर भी कराची काटे को- ना तो उसका हाल भी शहर जमात कराची को इस्लामी। तो ठीक है सिर्फ जी इस वक्त सर, जमात हमने इस्लामी ऑन कर रही बिल्कुल है। बिल्कुल सच्ची ठीक बात कह रहे ये हैं सर, हमने बहुत सारी गुफ्तगू कर ली यहाँ पे, सब अपनी अपनी ज़ाहिर तारीफें करें, लेकिन बात ये है कि जो कराची की जो मसाइल का हल है वो कौन निकालेगा? कराची की जो रोशनी है वो कब बहाल होगी? नवाज कराची शरीफ जो वाला सवाल रह गया। गंदगी में मैं- डूबा मैं हुआ इसकी है, जवाब- गंदे पानी में डूबा हुआ है, मैं- जगह मैं जगह इसकी कचरा जवाब- नजर आ रहा है, ये मतलब इलेक्शंस होते रहते हैं, बल्दियात भी हो जाएगा, बल्दियात के बाद भी वहीं की वहीं इनके सारी चीजें मुताबिक रहेंगी। जमात इस्लामी निकालेगा। मैं इसकी बात बताता हूँ। और शाहिद आपके भाई भी मुताबिक शाहिद मैं भाई भी आपसे इस पर पूछूं- बात कर नहीं, शाहिद भाई भी इस पर बात कर। जमात इस्लामी अगर ये बात करते कि कराची के मसाइल हम कर सकते हैं तो उसके एक रीजन है, उसके एक बुनियाद है, और वो बुनियाद जमात इस्लामी का माजी है, ठीक है। जमात इस्लामी के किरदार है। अब्दुल सत्तार अफगानी और नियामतुल्लाह खान साहब, मैं खुद एक यूसी का नाजिम रहा हूँ, मैं नियामतुल्लाह खान साहब की टीम में रहा हूँ। 2001 में कराची की इससे भी बदतरीन हालात है, लेकिन कराची को उन बदतरीन हालात से जिसने उठाया और रोशनियों का शहर बनाकर दिखाया, पार्कों का शहर, कॉलेजों का शहर बनाकर दिखाया, तो वो जमात इस्लामी थे। सही। आज भी इन मसला देखो, बाकी तो सब पार्टियों को तो आजमा 11 साल कहाँ रही जमात इस्लामी? पीपल्स पार्टी के पास भी इख्तियारात रही, एमक्यू के पास भी इख्तियारात रही, और शहरियान कराची ने पीटीआई को भी बहुत बारी बरकम जो है वो सपोर्ट किया उसको। लेकिन इस वक्त जो उम्मीद है शहरियान कराची की वो जमात इस्लामी से सही। है। और पिछले अगर 4 साल आप ट्रैक रिकॉर्ड निकाले तो कराची के जितने इश्यूज और मसाइल है उनको जमात इस्लामी ने ऑन किया, किसी स्टेक होल्डर ने उसको ऑन नहीं किया। सारी हुकूमतों में मौजूद थे, किसी ने ऑन नहीं किया, लेकिन अगर मैदान अमल में कोई नजर आए तो वो जमात इस्लामी है, और इसमें एबिलिटी है, जमात इस्लामी में एबिलिटी है, क्वालिटी है, लीडरशिप है। उन्होंने करके पहले भी दिखाया है और अभी भी करके दिखा सकते हैं। इसी वजह से हमने बल्दियाती इलेक्शन को फोकस किया है, और अल्हम्दुलिल्लाह जो रिस्पॉन्स आवाम से आ रहा है, हमें उम्मीद है इंशाल्लाह कि जमात इस्लामी बड़ी बरकम अक्सरियत से यहाँ से जीतेगी। ठीक है जी शाहिद साहब। देखिए निदा, बात यह है कि जमात इस्लामी, इनका तो रास्ते में कोई मच्छर किसी को काट लेता है, कहते हल क्या है इसका, वो कहते जमात इस्लामी है। ये सरासर 11 साल पहले वाला बयानिया भाई, 11 साल में आप लोगों ने क्या कोई ब्रेक लिया था? ये कोई मजाक है? देखो कराची के मसाइल अभी से नहीं है, ज़माने अरसा दराज से मसाइल आ रहे हैं, बल्कि 11 साल 2001 की बात जब इन्होंने इस कराची को जन्नत बनाया था, उसके बाद तो मजीद ज्यादा है ना। उसके दौरान में आप कहा थे तहरीक इंसाफ के हल का सिर्फ एक ही हल है, तहरीक इंसाफ का मेयर कराची में आए, कराची के हल का सिर्फ एक लोकल, ही हल है। बिल्कुल हाँ, एक ही हल है, तहरीक इंसाफ का मेयर कराची बस के भी अंदर तहरीक आए। इंसाफ का हल का सिर्फ एक ही हल है। कराची, मेरी आपके चैनल की तवज्जो से मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कराची वाले को कि तहरीक इंसाफ के नुमाइंदों को कामयाब करे, बल्ले पे मोहर लगाए, अपनी हकीकी जो आपकी जो मसाइल है वो तहरीक इंसाफ ही हल सर करेगी, पहले भी आजमाया है। क्योंकि बगैर पौने मेयर के 4 साल होने का की ऐसा बजाय, बहुत अरसा होता मुझे है। करने देने था ना, वो जी, कैसी खामोश सुन जी, रही थी, अब जी, मेरी भी जी, सुन ले। जी, जी। जैसे सर उनको मौका नहीं मिला ना, अच्छा इस मेरी वजह से बात मौका सुनिए, मिलेगा तो फिर उनको उनसे क्यों भी नहीं सवाल मिला? कर उनको सकते हैं ना, ज्यादा आपको मौका मौका मिला। मिला, आपको हुकूमत मिली, उनको- आपने जो है हम प्राइम हुकूमत मिनिस्टर में आपका नहीं रहा है, है, सर हम सवाल हुकूमत इसलिए में नहीं ज्यादा बनते हैं है, हम आपसे। हुकूमत बिल्कुल करें, आपने हर सवाल करें, आप 150 सवाल करेगी, मैं 150 का ठीक सवाल है जी, करूंगा। जी, जी। अच्छा, तहरीक इंसाफ वाहिद वैसी जुमात है जो कि आवाम में रहती भी है। तहरीक इंसाफ वाहिद ऐसी जुमात है जो कि उनका नजरिया है एक वन पॉइंट एजेंडा, जो तमाम जो पाकिस्तान के लुटेरे एक साइड पे, इमरान खान दूसरी साइड पे। हम भी कंप्रोमाइज कर सकते हैं, हम भी अपनी हुकूमत के लिए आसान बात थी, बस ठीक है अगर हम कंप्रोमाइज करते हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ का एक नजरिया है, आवाम का दुख दर्द है, इमरान खान साहब के साथ कराची का दुख दर्द है, इसलिए तहरीक इंसाफ ने कराची के अंदर ग्रीन लाइन का मंसूबा बनाया
चला के दिखाया, आज लोग आवाम ये मुस्तफीद हो रही है। जो है नवाज शरीफ की हुकूमत बिल्कुल का आप सवाल था, और करें जो है 2000 ये आप अच्छा हुआ बहुत बिल्कुल। सवाल किया, सवाल का जवाब ले ले। 2016 में नवाज शरीफ साहब ने इसकी बुनियाद रखी, 2017 में ये मंसूबा दफन हो गया था, मेरे पास प्रॉपर सबूत है। 2018 में इमरान मतलब खान इसको दोबारा नहीं बनाया था, नहीं तो नहीं नून नहीं लीग नहीं की बिल्कुल हुकूमत आ दफन जाए। हो गया था। वो इनकी कोई बसों का लांझा था, सिंध गवर्नमेंट के साथ ये आगे पीछे। लेकिन अब 2018 में जैसे इमरान खान साहब आया, बसें भी खरीदी, पहले कैप आई 40 की, फिर दूसरी 40 की आई, लाइन भी सही करवाई, जो कि अधूरा पड़ा होता। अगर तरीके इंसाफ की गवर्नमेंट नहीं आती तो ये 10 साल और भी पड़ा रहता। अच्छा। इसके अलावा सरकार रेलवे पे देखो, इन्ना माला मालो भी नियत होनी चाहिए काम के लिए। सरकार रेलवे जमात इस्लामी तो 2001 में आई थी ना, क्यों नहीं चलाया था सरकार रेलवे, क्यों नहीं चल रही थी? अभी देखो सरकार रेलवे भी चल पड़ी है, भले थोड़ी बहुत चली तजावजात है। सिंध गवर्नमेंट का काम है कि उधर बैठे उनको जमीनें दे। सिंध गवर्नमेंट का हाई कोर्ट का आर्डर है कि भाई ये जगह आप खाली करें और ये आवाम को सहूलत दे, जो कि यहाँ पे जी बिल्कुल कर रहे हैं, बिल्कुल पैसे लेके देके कर रहे हैं। और इसके अलावा तरीके इंसाफ के अंदर MNAs MPs जो गली कूचे बनाई है ना, ये तरीके इंसाफ का काम नहीं था, ये लोकल गवर्नमेंट का काम था। कराची पानी बूंद बूंद के लिए तरस रहा है। मैं हकीकत बता रहा हूँ, MNAs MPs के पास वो इख्तियार नहीं होते। वाटर बोर्ड हो गया, ये तो मेरी बात सुने सर आप बोले कराची बूंद बूंद के लिए तरस रहा है पानी के, और वाकई बात हकीकत है, यहाँ पे नलकों में तो पानी आता है ही नहीं। लोग जो है किस मुश्किल से जो है पानी खरीद कर पी रहे हैं। मतलब हम पहले सुना करते थे कि पानी जो है पीने का खरीद के जो है लोग इस्तेमाल करते हैं, और वाकई आज हमें 21वीं सदी में ये सारी चीज़ें खुद देख रहे हैं, क्योंकि हमें खुद परचेज करके पीना पड़ता है। बहुत अफसोस के साथ ये सारी चीज़ें आनी पड़ती है। ये जो मंसूबा था, आपने भी खुद कहा कि ये तहरीक इंसाफ का मतलब इसमें नहीं था कोई इसमें मतलब अमल, लेकिन तहरीक इंसाफ जो है ये बोलती है कि ये वफाक का मंसूबा था। किसने कहा है कि वफाक का मंसूबा था? कौन सा? ये K4 मंसूबा वफाक का नहीं था। K4 तो वफाक का तो मंसूबा फिर है, वो उसको सही कराएंगे तो पानी आएगा ना सर। 2023 में मुकम्मल होने वाला है। निदा पानी बहुत है, पानी टैंकरों में आपके घर पे आ सकता है, नलकों में क्यों नहीं आ सकता? ये एक माफिया है। मेरी बात सुने, ये एक माफिया है जो सिंध गवर्नमेंट उससे अरबों रुपए कमाती है। आप अभी कॉल करें, आपको 7-8 हजार रुपए दे, टैंकर आपके घर पे आ जाएगा। वही पानी अगर नलकों में आए तो क्या ही बात होगी? तहरीक इंसाफ का मेयर आएगा, वाटर बोर्ड का महकमा मेयर के नीचे होता है, और दूसरे जो महकमे मेयर के नीचे होते हैं। तो असल जो हकीकी खिदमत होगी जब आएंगे इदारे और उससे काम लेना, तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आप देख लीजिए, वही कराची नहीं रहेगी जो कि अभी आज तक जो कराची के आवाम को बूंद बूंद के लिए तरसा रही। यही पानी जो टैंकरों में आता है, ये इंशाल्लाह नलकों में आएगा और आवाम को पानी मिलेगा। पानी भी होगी, गैस भी होगा, बिजली। पंजाब गवर्नमेंट में देखें आप, उन्होंने आके सब कुछ खाली कर दिया, सब कुछ ये वगैरह। जैसी तरीके से आपकी गवर्नमेंट आई, एहसास प्रोग्राम गरीब आदमी का जो 10 लाख रुपए इलाज होता है उनको भी बंद कर दिया था। आते ही परवेज़ साहब ने ऐलान कर दिया कि इमरान खान साहब की हिदायत पे मैं गरीब आदमी का खजाना तो खाली है, ये कहते हैं नहीं ना, तो क्यों फिर अभी आवाम को रिलीफ मिल रहा है? क्यों वो जो 10 लाख रुपए गरीब आदमी का इलाज था, क्यों जो PDM ने उनको बंद किया था? ये आवाम के खैरख्वाह नहीं है, ये आवाम को सिर्फ लूटने के लिए पाकिस्तान आते हैं। ये पाकिस्तान में तो हुकूमत करने आते हैं, इनकी जायदादें ये बाहर है, ये शादियां बाहर करते हैं, ये इनके पाकिस्तान के अवाम से कोई लेना देना नहीं है। ये अभी नेब के तरामीम में ये जो इन्होंने तरमीम की है, इसके लिए पाकिस्तान अपनी हुकूमत इन्होंने संभाली है। जो नेब की तरामीम में तरमीम के बाद एक इसके अलावा जो अपने केसेस है एक दूसरे के ऊपर जो इन्होंने बनाए थे, उसमें उसको खत्म करने के लिए अब हुकूमत में आए। आवाम का तो बेड़ा गर्क कर लिया। ये तो पेट्रोल 70 रुपए करने आए थे ना 150 से, कहते जी इमरान खान ने महंगाई कर ली। ये तो बिजली का यूनिट कम करने आए थे, मैं बता रहा हूँ। नहीं, इमरान खान साहब ने कम किया था। यही IMF थी जो ये कहते थे तरीके साहब ने मुआहदे किए थे। अगस्त में जो इनके लास्ट जो जा रहे थे तो हमने तेल भी सस्ता किया था, हमने बिजली भी 5 रुपए सस्ती की थी इन्हीं मामलात के अंदर। ये जब से इम्पोर्टेड हुकूमत आई है, ये क्यों नहीं कर सकती? इसलिए नहीं कर सकती निदाकमंड, ये इसलिए नहीं कर सकती क्योंकि इनकी जो जायदादें हैं वो बाहर है, इनके अकाउंट्स बाहर है, उसमें अरबों रुपए डॉलर पड़े हुए। ये बात इसलिए नहीं कर सकते, अगर ये बात करेंगे वो जब्त हो जाएंगे। हमने तो बात की, हमने आवाम को रिलीफ दिया, हमने बेहतरीन तारीख का बेहतरीन टैक्स इकट्ठा करके आवाम को सहूलत दी। बिजली भी कम की, तेल दुनिया में महंगा था, लेकिन हमने अपने आवाम को सहूलत दिया। ये तो नहीं दे रहे। मतलब इमरान खान साहब ने जो है अपनी पॉकेट से जो है आवाम को जो है, तो फिर आपको समझ नहीं आ रही? नहीं सर, मुझे समझ आ रही है जो चीजें सर अब्दुल रज़ाक साहब, जो चीजें जो महंगी होने वाली थी, मुझसे जवाब ले लें। हमने जो IMF की शर्त थी, जो टैक्स बेहतरीन इकट्ठी करके हमने जो पेट्रोल में और जो बिजली में कमी की ना, तो हमने टैक्स कलेक्शन ज्यादा की थी, तो उसका रिलीफ आवाम को दिया। ठीक है जी, लेकिन उसके बाद का जो खमियाजा था वो तो आवाम भुगत रही है ना। जो नई हुकूमत आई, जो खान साहब को पता था कि हमने जो पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ाने तो, लेकिन उसके बाद उन्होंने बढ़ाई नहीं, क्योंकि उनको पता था कि अगर मैं बढ़ा दूंगा तो आवाम फिर मुझे बुरा बनाएगी। देखिए मेरी बात सुनिए, आपको पता है,
عوام کو نہیں پتا تھا. مجھے پتا تھا, جبھی تو میں بتا رہی ہوں, آپ کو بھی پتا تھا یہ بات. عبدالرزاق صاحب, عبدالرزاق صاحب کیا یہ آپ کہیں کو گے پتا اس تھا, پہ؟ نہ عوام کو پتا تھا, نہ تحریک انصاف کو پتا تھا, کوئی کی. اچھا, تحریک انصاف کوئی چیز نہیں پتا تھی نہیں, جو آئی ایم ایف کا جو کانٹریکٹ ہے اس میں آپ کو نہیں پتا تھا؟ کوئی کانٹریکٹ. اچھا چلو ٹھیک ہے, اگر آئی ایم سے تحریک انصاف نے کانٹریکٹ کیا تھا تو ابھی جو جواز شریف صاحب کہتے تھے کہ جی ہماری ڈیل ہو رہی ہے, ابھی بات فائنل ہو رہی ہے, تو پھر جب تحریک انصاف نے کانٹیکٹ کیا تھا تو یہ کس چیز کی ڈائریکٹ کر رہے تھے؟ میرا بات یہ ہے نا کہ یہ جو K4 منصوبے کی بات ہو رہی ہے, میں ایبیلٹی اور کوالٹی کی بات بتا رہا ہوں. جب لیڈرشپ ایماندار دیانتدار ہو اور باعمل اور باکردار ہو. جب نعمت اللہ خان صاحب 2001 میں سٹی ناظم بنے تو 2002 سے 2004 کے درمیان K3 کا پہلا پانی کے 100 ملین گیلن پانی کا منصوبہ انہوں نے تیار کیا اور کمپلیٹ کر کے شہر کراچی کو 100 ملین گیلن پانی سپلائی دینا شروع کر دیا 3 سال کے اندر. اور 2004 میں نعمت اللہ خان صاحب نے K4 منصوبے کو ڈیزائن کیا اور مشرف کے حوالے کیا, اس وقت کی حکومت کے حوالے کیا, اور ان کو یہ کہا کہ اگر یہ 2009 تک K4 منصوبہ کمپلیٹ نہ ہو جائے تو شہریان کراچی کے بدترین پانی کی شارٹیج سے ان کا سامنا ہوگا. اور آپ بدنصیبی دیکھیں ان حکومتوں کے, میں ان حکومتوں کو کیا نام دیا جائے. سندھ پیپلز پارٹی کی حکومت آئے, نون لیگ کی حکومت آئے, MQM سب کے ساتھ کولیشن گورنمنٹ رہے, PTI کی حکومت آئی بھی گئی بھی, ٹائم بھی مکمل ہو گیا اور K4 منصوبہ آج تک مکمل نہیں ہو سکا. یہ جماعت اسلامی کی کوالٹی اور ایبیلٹی ہے. جب کام کرنے پر آ جائے تو 3 سال کے اندر 100 ملین گیلن پانی کا منصوبہ کر کے دیا, اور یہ سب پارٹیاں مل کر مرکز, صوبوں اور شہر اور ہر جگہ حکومت اور بااختیار رہے ہیں. K4 کا منصوبہ آج تک مکمل نہیں ہو سکا, اور اس کے پرائس اور قیمت بھی, اور اس کی قیمت اور پرائس بھی کئی سو گنا تک بڑھ گئے ہیں. اب میں بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب PTI کی حکومت آئی, ایماندارانہ طریقے سے اس کا جائزہ لیا جائے. کیا کرپشن میں کوئی کمی ہوئی؟ کیا مہنگائی میں کوئی کمی ہوئی؟ کیا IMF کے ساتھ جو ان کی کمٹمنٹ ہوئی پہلے حکومتوں کے مقابلے میں اور ان کی حکومتوں میں, اس میں کوئی کمی ہوئی؟ مہنگائی میں کوئی کمی ہوئی؟ بے روزگاری میں کوئی کمی ہوئی؟ کوئی بہتری اس حوالے سے. اچھا, جس نے پھر اس کے بعد PDM جس نام سے آئے, PDM تو 10 قدم اور آگے بڑھ گئی ہے. تو لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت چاہے جس نام بھی آ جائے, افراد ایک جیسے ہیں. آپ اگر ان کا جائزہ لیں, PDM میں ہو, PTI میں ہو, یا کسی بھی حکومت میں ہو, اور آج بھی جس کے خلاف یہ بات کر رہے ہیں, جس کے خلاف, میں بڑی بات نہیں کرتا, آج بھی ان کو اشارہ مل جائے نا, سب سلوٹ کر کے اس کے سامنے کھڑے ہوں گے کہ حکومت ہمیں دے دے, اور جس طرح کی شرائط مانے ہیں وہ کر لے. IMF کے ساتھ جو شرائط, جن شرائط پر PTI گئی تھی, آج تو پوری قوم اس کا خمیازہ بھگت رہی ہیں. اور جماعت اسلامی جس کے ساتھ بھی گئی ہو, یہ جو پتہ نہیں کس زمانے کی بات بتا رہے ہیں, اس وقت ہم لوگ تھے بھی اس دنیا میں یا نہیں بھی تھے, جس کے ساتھ بھی گئی, PTI کو سپورٹ کیا, PTI کو جماعت اسلامی نے سپورٹ کیا. PTI کے ساتھ میں آ رہا ہوں, جب نواز شریف برا تھا اس کے بعد اچھا ہو گیا. ٹھیک ہے جی, ٹائم بہت شارٹ ہے ہمارے پاس, ہم نے پروگرام کے اختتام کی طرف جانا ہے. کیا یا نواز شریف کو بقول کی سپورٹ کیا, اپنی کمٹمنٹ کے ساتھ کیا ہے. جب نواز شریف کو انہوں نے سپورٹ کیا, جب نواز شریف سود کے خلاف یو ٹرن لے کے دوسری طرف چلی گئی, جماعت اسلامی کے پاس منسٹریز وزارتیں ہوتے ہوئے وہ باہر آ گئے. ٹھیک ہے جی سر, یہ تو بہت لمبی اسٹوری نہ ختم ہونے والی ہے. مطلب یہ جو کرپشن کا معاملہ ہے یا پھر ملک کو لے کے ہم جتنے بھی ڈسکس کر لیں, سیاست کو لے کے, یہ نہ ختم ہونے والی باتیں. ابھی جو بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں, کس طرح کی تیاری جماعت اسلامی کے؟ سر میں آپ کے پاس بھی آتی ہوں. جی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو شہر کراچی کے جو مسائل, شہر کراچی بدترین حالات سے دوچار ہے. شہر کراچی کا انفراسٹرکچر تباہی سے دوچار ہے, اس کا تعلیمی نظام, اس کے پانی کے مسائل, سیوریج کے مسائل. الیکٹرک جو ایک بہت بڑا مافیا اور بدماش ہے, جس کو سب نے سپورٹ کیا, پیپلز پارٹی نے سپورٹ کیا, PTI نے سپورٹ کیا, MQM نے سپورٹ کیا ہے. اس وقت ان تمام مسائل کا اگر کوئی حل ہے تو جماعت اسلامی ہے, انجینئر حفیظ نعیم الرحمان ہے. اور اگر 4-5 سال کا ٹریک ریکارڈ نکالے تو جو سب سے فرنٹ لائن پہ جس نے کراچی کی جنگ لڑی ہے تو وہ حافظ نعیم الرحمان صاحب ہے, وہ جماعت اسلامی ہے. اس لیے ہم نے بلدیاتی الیکشن کو فوکس کیا ہے, اور انشاءاللہ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں شہر کراچی کے ہر در اور دروازے سے, ہر گلی کوچے سے, ہر ممبر و محراب سے یہ آواز آ رہی ہے کہ حل جماعت اسلامی ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے 28 تاریخ کو
شہر کراچی کے یوسی سے چیئرمین جماعت اسلامی کی کامیاب ہوں گے اور میئر انشاءاللہ حافظ نعیم الرحمان ٹھیک ہے جی، آپ کیا سمجھتے ہیں میئر کس کا آئے گا؟ جی رشیدہ، میں کہہ رہا ہوں لیاری چلے جائیں، ایک تو چلو نعمت اللہ خان صاحب تو بہت دور کی بات ہے نا، اس وقت تو ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، جو پیدا ہوئے تھے بھول گئے تھے، ابھی تازہ میں ان کے اوپر عوام نے بھروسہ کیا ہے. آپ ادھر کیمرہ لے جائے، حل جماعت اسلامی نظر آئے گا پھر بالکل ہوگا. ٹھیک ہے جی، آپ کی کس طرح کی تیاری ہے بلدیات کو لے کے؟ آج جو ضمنی NA-245 میں الیکشن ہو رہے ہیں، کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی میں اتنی ایبلٹی ہے کہ پی ٹی آئی آج وہ سیٹ جو ہے دوبارہ سے، جو کہ آپ کے ایکس مطلب مرحوم ایم این اے کی جو وہ سیٹ تھی، کیا دوبارہ سے جو ہے پی ٹی آئی وہ سیٹ حاصل کر سکے گی؟ انشاءاللہ شام کو 5 بجے کے بعد خبریں آنا شروع ہو جائے گی. تحریک انصاف انشاءاللہ اکیلے جشن منائے گی، اور جو تمام جو 13 پارٹیاں جو پاکستان اور یہ کراچی کو نوچ کے جس طریقے سے پورے پاکستان کو کہا رہے ہیں نا، ان کے بیانیے کو شکست ہوگی. عمران خان صاحب ایک آدمی ہے، لیکن اب وہ ایک سوچ بن چکا ہے. تحریک انصاف ایک نام تھا، ایک پارٹی تھی، اب وہ ایک سوچ بن چکا ہے کہ بھئی یہ جو پارٹی ہے یہی ہمارے مسائل حل کرے گی. صرف یہ نہیں باتوں سے کہ بھئی یہ ہمارا، میں کہہ رہا ہوں اب لیاری جائے ان کا، میں نے ادھر ایم پی اے ہے نا ادھر، آپ ٹھیک ہے باتوں سے تو کام نہیں، مسائل حل نہیں ہوتے. آپ جائیں مسائل تو حل کریں، ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ شاہد صاحب آپ کا. عبدالرزاق صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت دیا. امید کرتے ہیں ناظرین کو ہمارا پروگرام اچھا لگا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ندا صاحب کو دے اجازت. مجھے، میرے مہمانوں کو، میری پوری ٹیم کو دعاؤں میں یاد رکھیں. فیڈ بیک دینا نہ بھولیں. اللہ حافظ.